बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अज़ीज़ है और मैं अपने यूट्यूब चैनल से एक मरतबा फिर आपसे मुखातिब होने का शर्फ़ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप वीडियोज़ देखते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट्स भी करते हैं। मैं उसके लिए आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। एक गुज़ारिश और करूँगा कि चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया, और वीडियो लाइक और शेयर कीजिए अगर आपको पसंद आए, और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए क्योंकि उससे आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफ़िकेशन मिलती रहेगी। तो अब आते हैं आज के मौज़ू की तरफ। जैसे कि मैंने पिछले वीलॉग में कहा था कि इमरान खान साहब का जो पहला पैगाम कैद से, जेल के अंदर से आया है और उनके ट्विटर अकाउंट, ऑफ़िशियल ट्विटर अकाउंट से शेयर भी हुआ है और उसकी बाज़गश्त हर जगह सुनाई दे रही है। तो इससे क्या चीज़ें हमें समझ में आती हैं? मैं पैगाम दोहराऊँगा नहीं, क्योंकि मुझे यकीन है कि आप सब ने उसे अब तक पढ़ लिया होगा, सुन लिया होगा, मुख्तलिफ एंकर्स ने भी पढ़ के सुनाया है अपने वीलॉग्स में, और आप उसके बारे में जानते होंगे, तो रेपिटिशन की ज़रूरत कोई नहीं है। सिग्निफिकेंस इसकी क्या है वो आप समझ लें, वो मैं अपनी जो राय है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली बात तो ये कि बड़ा चोज़न एंड चिज़ल किस्म का उन्होंने ये मैसेज दिया है। बड़ा वेल क्राफ्टेड, वेल मेंटेन्ड, वेल रिटन मैसेज है। बड़ा कोहेरेंट, बहुत क्लियर व लाउड मैसेज है। इसमें उन्होंने 2-3 चीज़ों को फ़ोकस किया है। पहले अपने बारे में बताया है क्योंकि उन्हें मालूम है ये उनका पहला ऑफ़िशियल पैगाम जा रहा है उनके चाहने वालों के लिए, मद्दाहों के लिए, उनकी आवाम के लिए, उनके वोटर्स के लिए। तो उन्होंने पहले अपनी हालत के बारे में बताया कि उन्होंने क्या फ़ील किया, फिर उसके बाद वो एडजस्ट हो गए, कैसा हुआ, जो कुछ भी हुआ। उसके बाद उन्होंने बताया कि वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, वो डटे रहेंगे। अवाम को उन्होंने कहा कि आप भी डटे रहें, आप भी अपनी हकूक़ की जिद्दोजहद के लिए आप एफ़र्ट्स करते रहें। आपको इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि मैं खड़ा हूँ, मैं झुकूँगा नहीं, मैं बिकूँगा नहीं, आपने घबराना नहीं है। और फिर उसके साथ-साथ उन्होंने जो एक बड़ी अहम चीज़ की तरफ पॉइंट आउट किया कि मैं अपने बारे में तो फ़िक्रमंद नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो पीटीआई के वर्कर्स और ख़ास तौर पे ख़वातीन वर्कर्स को जिस तरह से गैर कानूनी हब्से बेजा में रखा हुआ है, मैं तो उसे अरेस्ट भी नहीं कहता। गैर कानूनी हब्से बेजा में जिस तरह से रखा हुआ है, इमरान खान साहब ने उस पर बड़ी तशवीश का इज़हार किया है कि मुझे अपने बारे में फ़िक्र नहीं, मुझे उनके बारे में फ़िक्र है। तो बड़ा एक वेल स्ट्रक्चर्ड, वेल ऑर्गेनाइज्ड मैसेज था और लाउड एंड क्लियर पहुंच गया है। जिन लोगों तक पहुंचना था, आवाम ने भी सुख का सांस लिया है कि इमरान खान साहब की ने अपनी सेहत के बारे में कोई ऐसी बात नहीं की, ना उनके वकला ने की है। लेकिन बहरहाल कैदोबंद की सौबतें तो उन्हें बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं, और ये एक अच्छे खासे मजबूत इंसान को भी हिलाकर रख देती हैं। इमरान खान साहब 71 बरस के नौजवान हैं, लेकिन बहरहाल उनकी उम्र 71 बरस है। जो ज़िंदगी की घड़ी है, जो घड़ियाल है, वो टिक टिक कर रहा है, वो अपना वक्त गुजार रहा है, और जाहिर है उसके असरात इंसान पर आते हैं। आप जितने मर्जी हेल्दी लाइफ आपने गुजारी हो, जितनी मर्जी आपने वर्जिशें की हो, जैसी आपकी भी सेहत हो, जो भी हो, तो उसका असर तो आता है। लेकिन उसके बावजूद बड़ी हिम्मत से इमरान खान साहब डटे हुए हैं। नाज़रीन, मैं एक चीज़ की तरफ आपकी तवज्जो चाहता हूँ, और उस पर ज़रा गौर कीजिएगा कि ये इस पैगाम की टाइमिंग का क्या मतलब है। मेरी नज़र में पैगाम से ज़्यादा अहम उसकी टाइमिंग है। वो टाइमिंग इस तरह से कि इमरान खान साहब को तकरीबन 65 दिन हो गए हैं जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि वो इस नज़रबंद हैं। कभी एक मुकदमे में, कभी दूसरे में, वो उनकी ज़मानत नहीं होने देते, ज़मानत हो तो दूसरे में धर लेते हैं। ये सारा कज़िया आपको पता है कि क्या होता रहा है। लेकिन इन 65 दिनों में इमरान खान साहब का ये पहला पैगाम है जो उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडलर से शेयर हुआ है। उनका पैगाम है। उनका ट्विटर हैंडलर तो पहले भी कुछ ना कुछ वहाँ से जो लोग उसका कंट्रोल रखते हैं वो कुछ ना कुछ कर रहे थे, लेकिन उनके अल्फाज के ये उनका अपना ज़ाती पैगाम है, पहली मर्तबा आया है। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है ये ज़रा समझ लें, इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। पसे पर्दा ये बात मैं आपको यकीन से बता सकता हूँ कि इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात हुए। पहले एक दौर हुआ, वो किसी नतीजे पर पहुँचे बगैर ख़त्म हुआ। उसके बाद कुछ अरसे का गैप आया और दूसरा दौर अभी रिसेंटली, बहुत रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, और ये ग़ालिबन नवाज़ शरीफ के पाकिस्तान आने से पहले, अगर वो आए, तो उनके आने से पहले ये मुज़ाकरात का दौर किसी नतीजे तक पहुँचकर ख़त्म होगा। नतीजा क्या निकलेगा इसको? क्या गिव एंड टेक हो गया? क्या इमरान खान कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे? मेरा नहीं ख़्याल कि वो कॉम्प्रोमाइज़ करने वाले हैं। हाँ, अलबत्ता असूलों पर समझौता ना करते हुए भी कुछ ना कुछ ग्राउंड देने के लिए वो मुक़तदरा हलकों को तैयार होंगे, जहाँ तक मेरा अपना ख़्याल है। क्योंकि पाकिस्तान के हालात अब उस नहज पर पहुँच गए हैं कि जहाँ पर जो है ना, हॉर्न लॉकिंग जिसे कहते हैं ना, सींग फँसा लेना, उसकी अब कोई गुंजाइश नहीं है। इमरान खान एक मुदब्बर सियासतदान है, एक रहनुमा है, उन्होंने दुनिया देखी है, वो पाकिस्तान के हालात को, दुनिया के इस वक़्त जो हालात हैं, उन्हें बड़ी अच्छी तरह समझते हैं। पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। मेरा अपना ख़्याल है कि नवाज़ शरीफ की जो 21 अक्टूबर की जो उन्होंने डेट दी है अराइवल की, जिस पर वो आएँ या ना आएँ, इसका भी अभी तय होना बाकी है। लेकिन जहाँ तक मेरा ख़्याल है, 21 अक्टूबर से पहले
یہ جو مذاکرات ہیں اور یہ مذاکرات ہو رہے ہیں، میں آپ کو یہ کنفرم بات بتا رہا ہوں، بہت سارے دوسرے یوٹیوبرز نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، ان کے اپنے سورسز ہیں، لیکن یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس کا دار و مدار یہ ہوگا کہ کتنی گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے اور کون کتنا پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے۔ اسی کے نتیجے میں عمران خان صاحب کو 65 دنوں کی حراست کے بعد پہلی مرتبہ اپنا پیغام نشر کرنے کی اجازت دی گئی ہے، یعنی کہ ان کا پیغام باہر آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ وہاں پر چڑیا پر نہیں مار سکتی، بلکہ چڑیا کے پر مارنے کی جگہ ہی نہیں ہے جہاں پر وہ ہیں، لکھنے پڑھنے کا سامان کوئی نہیں ہے، کوئی ایسی چیز ان کے پاس نہیں ہے، اس کے باوجود ایک بڑا ویل ڈیزائن، ویل سٹرکچرڈ، ویل ریٹن، کوہیرنٹ، کمپریہنسو پیغام اس طرح سے باہر آنا اور پھر اس کو ٹویٹر پر آنا، یہ ایک بہت بڑی انڈیکیشن ہے کہ مذاکرات کس سمت میں بڑھ رہے ہیں، ان کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے۔ دیکھیے، جو مقتدرہ حلقے ہیں نا ناظرین، ان کو بھی اس بات کی سمجھ آ چکی ہے کہ ان تلوں میں تیل نہیں۔ کون سے تل؟ جو بار بار 3 4 4 دفعہ جو تل کولو سے نکالے گئے، ان کے اندر تیل نہیں ہے، یہ پھوکے تل ہیں، یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں، اور ان پر اعتماد کرنا ملک کو مزید تباہ کرنے کے برابر ہے۔ دیکھیے، مقتدرہ حلقے یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ان کی عیش و عشرت، ان کے پلاٹ، ان کی طاقت، ان کے سلوٹ، اور ان کے جو کچھ بھی ان کا ہے، وہ صرف اس ملک کے دم سے ہے۔ بادل نخواستہ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ خاکم بدہن میرے منہ میں خاک، اللہ نہ کرے کہ اگر پاکستان کو کچھ ہوتا ہے تو یہ تمام شان و شوکت، یہ عظمت، یہ رتبہ، یہ جاہ و جلال، یہ عیاشیاں، یہ سب اس کے ساتھ ختم ہو جائیں گی۔ ان لوگوں کو اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان بچانا اولین فرض اب آ گیا ہے ہمارے کندھوں پر۔ یہ اس سٹیج تک ہم پہنچ چکے ہیں کہ جہاں پر ایمرجنسی سرجری اگر نہ کی گئی تو اب یہ جو پیلیٹیوز ہوتے ہیں نا، یہ ڈسپرین، پیراسیٹامول، ان سے کام نہیں چلے گا۔ پیلیٹیو ناظرین ایک دوائیوں کی ٹرمز میں ایک چیز ہوتی ہے کہ جس سے کسی بیماری کا سمٹم ختم ہو جاتا ہے لیکن بیماری وہی رہتی ہے۔ جیسے اگر آپ کو سر درد ہوتا ہے تو سر درد بذات خود کوئی بیماری نہیں، کوئی آپ کے جسم کے ساتھ کچھ خراب ہوا ہے، کچھ غلط ہوا ہے، تو اس کے سمٹم سر درد کے طور پہ ظاہر ہوتے ہیں۔ پیراسیٹامول، ایسپرین، ڈسپرین آپ کھاتے ہیں تو آپ کا سر درد ختم ہو جاتا ہے، ختم نہیں ہوتا، اس کو کوٹنگ کر دی جاتی ہے اس دوائی کی، آپ سمجھتے ہیں مرض ختم ہو گیا۔ یہ پیلیٹیو کہلاتا ہے، جو مرض کو نہیں، مرض کی علامات کو ڈیل کرتا ہے۔ پاکستان کو پیلیٹیوز کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو شارپ نائف سرجری کی ضرورت ہے جس سے پاکستان کی جان بچائی جائے۔ اور مقتدرہ حلقے یہ بات اچھی طرح سے جان چکے ہیں کہ تمام چلے ہوئے کارتوس، وہ نواز شریف ہو، شہباز شریف ہو، ان کا بھی بڑا زبردست ایڈمنسٹریٹر کا غلغلہ تھا اور شور و غوغا سنتے تھے ہم، وہ بھی نظر آ گیا ہے 16 مہینے میں کہ وہ کتنے پانی میں ہیں چھوٹے میاں۔ اور زرداری صاحب کی تو بات ہی کرنا فضول ہے، اور جو آگے سے ان کی آل اولاد ہے، اور جو میاں نواز شریف صاحب کی آل اولاد ہے، یہ سب آزمائے ہوئے چلے ہوئے کارتوس ہیں۔ اس وقت جو انسان پاکستان کو، جو لیڈر پاکستان کو کسی راستے پر ڈال سکتا ہے، وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہے، اور جیل میں بیٹھا بھی وہ اتنا طاقتور ہے کہ نہ اس نے اپنی ضد چھوڑی ہے، نہ اس کی عوام نے اپنی ضد چھوڑی ہے، اب وہ عوام کی ضد بن گیا ہے۔ تو مقتدرہ حلقے اس بات کو بڑی اچھی طرح سے ریئلائز کر چکے ہیں کہ اب اس شخص سے کچھ دو اور کچھ لو کو بات چیت کیے بغیر، کو کسی کمپرومائز پر آئے بغیر اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور یہ جو مذاکرات کا دوسرا دور ہے، میں اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہوں، آج جمعہ کا مبارک دن ہے، کہ اللہ تعالیٰ یہ مذاکرات کامیاب کرے، پاکستان کا بھلا کرے، عوام کا بھلا کرے، جو بیچاری ان ہاتھیوں کی لڑائی میں جو گھاس کچلی جاتی ہے اس کا وہ حال ہو رہا ہے، تو عوام کا اللہ تعالیٰ بھلا کرے، پاکستان کا، اسلام کا بھلا کرے، یہ معاملات کسی نہج پر پہنچے، کسی اچھی جگہ پر پہنچ کر یہ مذاکرات ختم ہو۔ نواز شریف پاکستان آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ اب ارریلیونٹ ہو چکا ہے۔ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب یہ بات سن لیجیے ناظرین، خود جانتے ہیں یہ بات کہ وہ اپنی آخری اننگز کھیل چکے ہیں۔ اس وقت سیاست کے میدان میں جو انہوں نے شور و غوغا مچایا ہوا ہے، اس کا مقصد اپنی اولاد کو اپنی پوزیشن سیٹل کر کے دینا ہے۔ یعنی جس طرح سے انہوں نے 3 دہائیاں اقتدار کے مزے لوٹے ہیں، جس طرح سے انہوں نے ڈومینیٹ کیا ہے، جس طرح سے انہوں نے اقتدار کا مزہ اٹھایا ہے اور جو نشہ اقتدار کا انجوائے کیا ہے، اب وہ اپنی اولادوں کو سیٹ کرنے کے لیے دغ و دو کر رہے ہیں۔ میاں نواز شریف بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی آخری اننگز کھیل چکے ہیں۔ آصف علی زرداری بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ وہ بھی اپنی آخری اننگز کھیل چکے ہیں۔ اور وہ جو فضل الرحمان ہے، وہ تو کسی شمار و کتار میں ہی نہیں ہے، وہ چلو تم ادھر کو جدھر کی ہوا چلے، وہ ان کا تو ذکر کرنا ہی فضول ہے۔ یہ دو ہی بڑے سیاسی جو برج تھے وہ الٹ چکے ہیں، ڈھہ چکے ہیں اپنی عمر کے ہاتھوں اور اپنے کرتوتوں کے ہاتھوں، اور اب وہ اپنی اولاد کو سیٹل کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ میدان سیاست میں ہے۔ باقی مقتدرہ حلقے یہ بات اچھی طرح سے جان چکے ہیں کہ نہ مریم صفدر اوان
اور نہ وہ بلاول زرداری، ان میں کوئی یا حمزہ شہباز ہو جائے یا کوئی، ان میں کوئی ایسی کیپیبلٹی نہیں ہے کہ یہ ایک ٹاؤن جو ہوتا ہے نا وہ کیا کہتے ہیں یونین کاؤنسل کا بھی یہ نظام سنبھال سکیں. انہوں نے ساری عمر کبھی 1 گھنٹے کے لیے کام نہیں کیا، عام عوام میں نہیں بیٹھے، انہیں معلوم نہیں ہے، اور نہ ان کے اندر کوئی اتنی کیپیبلٹی ہے کہ یہ اس قسم کی ذمہ داریاں اٹھا سکیں. تو لہٰذا کیونکہ ملک کو ایمرجنسی کی صورتحال کا سامنا ہے، سرجری کی ضرورت ہے، ایک ماہر سرجن کی ضرورت ہے، اور یہ مقتدرہ حلقے جان چکے ہیں، اسی لیے اب یہ مذاکرات کا دوسرا دور ہے. آئیے ہم سب مل کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس دور کو کامیاب کرے، پاکستان کی خیر ہو، پاکستان کی عوام کی بھلائی ہو، اس میں سے کوئی خیر کا پہلو نکلے، یہ جنگ و جدل بند ہو، اور پاکستان دوبارہ اپنے نقصانات کو پہلے کرٹیل کرے، پھر ترقی کے راستے پر گامزن ہو. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.